وَآتِ ذَا الْقُرْبَ حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا, اور رشتہ داروں کو ان کا حق دے, اور مسکین اور مسافر کو, اور فضول نہ اڑا. یعنی یہاں پہ جب فرمایا نا کہ تم کو اپنے والدین کی خدمت کرنی ہے, تو فرمایا کہ صرف والدین ہی کا حق نہیں ہے بلکہ والدین کے علاوہ دوسرے رشتہ داروں کا بھی کچھ حق ہے. جو رشتہ دار ہیں ان کا بھی حق ادا کرنا چاہیے. اب رشتہ داروں میں قریب کے رشتہ دار ہیں یا دور کے رشتہ دار ہیں, جو بھی ہیں ان کا حق ادا کرنے کے اندر کسی طرح کی کوئی کوتاہی نہیں کرنا چاہیے. اب حق کیسے ادا کیا جائے, تو اس کی تفصیلات آپ حضرات فقہ کی کتابوں سے علماء کرام سے بارہا سنتے رہتے ہیں. اس کا حاصل یہی ہے کہ جن کا حصہ جائیداد میں نکلتا ہے ان کا حصہ ان کو دیں, اور جو لوگ رشتہ داروں میں صلہ رحمی کے مستحق ہیں ان کے ساتھ میں صلہ رحمی کرے, اور جو قریبی حضرات ہیں اور ان کا کسی بھی طرح سے کوئی حق بنتا ہے تو ان کا وہ حق ادا کرے. پھر فرمایا مسکین اور مسافر کو دے. مسکین اور مسافر, اگر مسکین ہے تو اس کا حق تو زکوٰۃ وغیرہ میں ہے, وہ ادا کیا جائے گا. یا مسکین ہے اور اس کے پاس میں ضرورت کا سامان نہیں ہے تو اس کی ضرورت کو تم نفلی طور پر پورا کر دو, یہ تمہارے لیے اجر و ثواب کا کام ہے. اور مسافر آدمی اگر غریب ہے تب تو اس کو زکوٰۃ کا مال دیا جائے گا, لیکن اگر مسافر جو ہے وہ اپنے وطن سے دور ہو گیا اور اسے اپنے وطن پہنچنے کی ضرورت ہے اور اپنی بات میں وہ سچا ہے تو اسے اتنا دے دو کہ وہ اپنے وطن میں پہنچ جائے اور اپنی ضرورت کو وہ پورا کر لے. فرمایا ولا تبذر تبذیرا, اور فضول مت اڑا. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے خرچ کرنے کے راستے بتا دیے کہ یہاں یہاں تم کو خرچ کرنا ہے. اپنے ماں باپ پہ خرچ کرو, رشتہ داروں پہ خرچ کرو, مسافر اور مسکین پہ خرچ کرو, لیکن ان کے علاوہ دنیا پرستی کے لیے, غلط رسم و رواج کے لیے, لوگوں کو دکھانے کے لیے, نام و نمود کے لیے دولت مت اٹھاؤ, یہ تمہارے لیے جائز نہیں ہے.